सूरत अनफाल की आयत नंबर 25 से शुरू कर रही हूँ आज। इसमें एक तो फितनों का ज़िक्र है और हुक्मरान किस तरह और क्यों कर ऐसे हमें मिले हुए हैं, और फितनों के दौर में ये सारे लाइक कौम की हालत होना, गुर्बत वगैरह, और इसके अलावा जो हमारे राइट्स हैं, जो हमारे हुकूक हैं वो हमें नहीं मिल रहे हैं, उन सब की वजूहात क्या है, आज इस चीज़ का टॉपिक है। सूरत अनफाल आयत नंबर 25। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वत्तकू फितनतन ला तुसीबन्नल्लज़ीना ज़लमू मिनकुम खास्सतन वअलमू अन्नल्लाह शदीदुल इक़ाब। और डरते रहो उस फितने से जो अगर बर्पा हो गया तो ना पहुँचेगा सिर्फ उन्हें जिन्होंने जुल्म किया तुम में से, और खूब जान लो कि अल्लाह ताला सख्त अज़ाब देने वाला है। यकीनन बेशक। देखिए कि आयत करीमा के ज़ाहिरी तर्जुमे के लिहाज से भी यही है कि जब ये फितने पहुँचेंगे तो सिर्फ जो है ना काफिरों को, मुनाफिकों को, मुशरिकों को नहीं पहुँचेंगे, इसमें पकड़ सब लोगों की होगी। ज़ाहिर है अगर मुल्क के हालात ऐसे हैं और सारे के सारा जो महंगाई वगैरह है तो उसमें सब लोग फंसे हुए हैं, जो सबको ये परेशानी बनी हुई है, ये आयत उसी चीज़ का हवाला है। अगरचे ये आयत एक ख़ास वक्त में सहाबा कराम के लिए उतरी है, लेकिन इसमें शामिल हम लोग सारे के सारे हैं। वो कैसे, वो मैं बताती हूँ आपको। अब अल्लाह ताला अपने बंदों को फितना और आजमाइश से ख़बरदार कर रहा है, जो ना सिर्फ गुनहगारों बल्कि नेकोकारों को भी मिलेगा। जब ये आजमाइश आती है तो सबको अपनी लपेट में ले लेती है। हज़रत ज़ुबैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से कहा गया, ए अबू अब्दुल्ला, अब तुम्हारे आने का क्या मकसद है कि सैयदना हमारे आका अमीरुल मोमिनीन उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो शहीद हो चुके हैं, तुमने इन्हें खो दिया, पहले इनकी हिफाजत नहीं की और अब इनके खून का बदला लेने चले आए हो। चनाचे हज़रत ज़ुबैर रज़ी अल्लाह ने फरमाया, हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सैयदना हज़रात अबू बकर, उमर और उस्मान के अहद में कुरान करीम के अंदर पढ़ा करते थे, वत्तकू फितनतन ला तुसीबन्नल्लज़ीना ज़लमू मिनकुम खासा। लेकिन हमारे वहमो गुमा में भी नहीं था कि इस फितने का हम लोग शिकार हो जाएंगे। मेरे सैयदना फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अलैहिस्सलाम को भी जहर दिया गया था, और उसी के असरात की वजह से आपकी जो शहादत है वो 1 मुहर्रम को हुई थी। 1 मुहर्रम को, यानी कि कुछ दिन तक वो बीमार रहे हालत मर्ज़ में, फिर आप शहीद हो गए, हालांकि हकीकी सजा मिले। तो ये पहला फितना था। दूसरा सैयदना हज़रत फ़ारूक सैयदना उस्मान गनी, और फिर उसके बाद इनके बाद उस्मान गनी रज़ी अल्लाह के बाद वो कुछ हुआ ना, यही से सारा कुछ गड़बड़ हो चुकी थी, दीन में टेढ़ापन आ चुका था। और ये जो शहीद करने वाले थे यही लोग आज तक पछता रहे हैं। गेट लॉस्ट आउट। आज तक जो है ना वो वाला तमाशा हो रहा है, सरेआम हो रहा है। हज़रत ज़ुबैर रज़ी अल्लाह फरमाते हैं कि अरसे दराज से हम इस आयत को पढ़ रहे थे, लेकिन हम ये नहीं समझते थे कि इस आयत का मसदाक हम बन जाएंगे। अब हम इसका मसदाक बन चुके हैं, यानी कि फितनों वाला। लेकिन अब ये मेरे आपके हम लोग जितने हैं लोग पाकिस्तान में, अब हम सारे उनसे दो चार हैं इस फितने से। कैसे? वो ऐसे। सैयदना इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि ये आयत सहाबा के साथ साथ है, जबकि आप रज़ी अल्लाह फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने मोमिनीन को हुक्म दिया कि अपने अंदर बुराई को जड़ ना पकड़ने दें, वरना अल्लाह ताला सबको अज़ाब से दो चार कर देगा। क्योंकि अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि हर शख्स को फितना और आजमाइश का सामना है, क्योंकि अल्लाह ताला फरमाता है इन्नमा अमवालुकुम व औलादुकुम फितना। सूरत अल-तग़ाबुन की आयत नंबर 5, यानी कि तुम्हारे माल और तुम्हारी औलाद तुम्हारे लिए फ़ितना है। तो ज़ाहिर है आजकल जो चनाचे अल्लाह ताला ने इस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए फरमाया कि तुम में से जब कोई पनाह मांगे
تو اسے چاہیے کہ وہ گمراہ کن آزمائشوں اور فتنوں سے اللہ کی پناہ مانگے۔ یہ ہماری غلطیاں ہیں کہ ہم نے پہلے کفر کو فروغ دیا اور ہم لوگوں نے ایسی چیزیں جو نہیں ہونا چاہیے تھی وہ اقتدار میں ہوتی رہی ہے، اور اب تو دیر ہو گئی ہے بہت، اب تو ویسے بھی ٹائم نہیں رہا، ویسے بھی قیامت سرور ہے، تو کیا ہوگا؟ اللہ رب العزت نے فرمایا، مسند احمد میں روایت ہے جس میں آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ خواص کے عمل یعنی کہ عمل بد کے سبب سے عوام الناس کو عذاب نہیں دیتا، لیکن جب وہ اپنے درمیان برائی کو پھیلتے ہوئے دیکھتے ہیں اور اسے روکنے پر قادر ہونے کے باوجود نہیں روکتے تو پھر اللہ تعالیٰ ہر خاص و عام سب کو عذاب میں مبتلا کر دیتا ہے۔ چنانچہ اب یہ وہی والا عذاب ہے جو حالات ہیں ہمارے ملک کے۔ حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے، نیکی کا حکم دو اور برائی سے منع کرو، ورنہ اللہ تعالیٰ تم پر اپنی طرف سے عقاب یعنی کہ عذاب بھیجے گا۔ پھر تم اس سے یعنی کہ اللہ رب العزت سے دعائیں مانگو گے تو وہ دعائیں قبول نہیں ہوں گی۔ اللہ تعالیٰ نیکوں کی دعاؤں کو بھی قبول نہیں کرے گا، کیونکہ پہلے اس چیز کو فروغ کیوں دیا گیا، پہلے کیوں نہیں بولتے رہے؟ اس کا جو ہے وہ مطلب یہ ہے۔ ایک اور روایت میں ہے، اللہ تعالیٰ تم پر کسی قوم کو مسلط کر دے گا، پھر تم اللہ تعالیٰ سے کشائش کی دعا مانگو گے لیکن وہ قبول نہ ہوگی۔ حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ نے ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد زری میں فرماتے ہیں، اگر کوئی شخص اس قسم کی کوئی نازیبا بات منہ سے نکالتا تو اسے منافق سمجھا جاتا، لیکن میں تم میں سے ایک آدمی کی زبان سے ایسے 4 منافقانہ کلمات سن رہا ہوں، تمہیں چاہیے کہ نیکی کا حکم دو، برائی سے منع کرو اور خیر پر ابھارو، ورنہ اللہ تعالیٰ کا عذاب تم سب کو پیس کر رکھ دے گا۔ پھر تم پر شریر اور بد کردار حکمران مسلط کر دیے جائیں گے، پھر اچھے لوگ دعا کریں گے تو ان کی دعا بھی قبول نہ ہوگی۔ حضرت نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے خطبہ ارشاد فرما رہے تھے، انہوں نے اپنی 2 انگلیوں سے دونوں کانوں کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ حدود اللہ پر قائم رہنے والے، ان کو توڑنے والے اور ان میں تساہل اور غفلت برتنے والے ان سب لوگوں کی مثال ایسی ہے جو ایک کشتی میں سوار ہوئے، کچھ نچلے حصے میں بیٹھ کے اور کچھ کشتی کے اوپر والے حصے میں۔ نیچے والوں کو پانی کی ضرورت پڑتی تو وہ اوپر والوں کو تکلیف دیا کرتے اور اوپر والے نخرے وغیرہ کیا کرتے تھے، وہ لوگ ان کی تکلیف کا باعث بنے، اس لیے انہوں نے یہ طے کیا کہ ہم کشتی کے اپنے نچلے حصے میں سوراخ کر کے پانی حاصل کر لیں، اس طرح ہم اوپر والوں کی ایذا کا باعث نہیں بنیں گے۔ اگر تو اوپر والوں نے انہیں اپنے حال پر چھوڑ دیا تو سب کے سب ہلاک ہو جائیں گے، اور اگر ان کا ہاتھ پکڑ لیا تو سب نجات پا جائیں گے۔ آج وہی والے حالات ہیں، کوئی فرق تو میرے حال میں رہ نہیں گیا، باقی آپ لوگ خود سمجھدار ہیں۔ ام المومنین سیدہ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب میری امت میں گناہ عام ہو جائیں گے تو اللہ تعالیٰ ان سب کو اپنے عذاب سے دوچار کر دے گا۔ میں نے عرض کی، یا رسول اللہ، کیا ان لوگوں میں نیکوکار لوگ بھی ہوں گے؟ فرمایا، ضرور ہوں گے۔ عرض کی، ان کے ساتھ کیا سلوک ہوگا؟ فرمایا، جس عذاب میں لوگ مبتلا ہوں گے اسی عذاب کا سامنا انہیں بھی ہوگا، لیکن پھر بعد از موت انہیں اللہ کی مغفرت اور خوشنودگی نصیب ہوگی۔ ایک اور حدیث ہے، جس قوم میں گناہوں کا ارتکاب ہونے لگے اور گناہ گاروں سے قوی اور کثیر تعداد میں ہوں، پھر بھی انہیں منع نہ کیا جائے تو اللہ تعالیٰ سب کو اپنے عذاب میں گرفتار کر لیتا ہے۔ بے شک یہ تھی آج کی ویڈیو، اور یہ دیکھ لیں کہ یہ قرآن اور یہ جو فی الحال ہمارے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے، سارا کچھ چل رہا ہے، تو وہ کتنا ملتا جلتا ہے۔ قرآن ہدایت ہے، پہلے لوگوں نے کیوں نہیں پڑھا؟ یا جنہوں نے پڑھ لیا تھا تو وہ انہوں نے یہ سارا کچھ کیوں ہونے دیا؟ ہم تو چلو ابھی پیدا ہوئے، ہم تو نئے، ہم تو بچے ہیں، ہم لوگ تو ابھی اس چیز کو سمجھنے لگے ہیں، پہلوں نے کیوں نہیں کیا؟